نہیں ضرور ضرور ہو جائے گا کوئی نہیں کوئی صلوات و محمد و آل محمد دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں کہ کچھ زیادہ پڑھا جائے میں صرف حاضری کے لیے ایک قصیدے کے چند اشعار امام عالی مقام کی خدمت میں آپ علماء حضرات کے توسط سے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں ہمارے لیے خوش بختی ہے کہ قمر علی آخون صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں اور یہ علماء حضرات شعر سماعت فرمائیں کہ عدیل و عدل کی ساری حدیں علی سے ہیں مولانا صاحب عدیل و عدل کی ساری حدیں علی سے ہیں عدیل و عدل کی ساری حدیں علی سے ہیں علی کا ہاتھ ہے سب سنتیں علی سے ہیں سبحان اللہ علی کا ہاتھ ہے سب سنتیں علی سے ہیں عدیل و عدل کی ساری حدیں علی سے ہیں علی کا ہاتھ ہے سب سنتیں علی سے ہیں یہ نصف نور کا ہے نصف نور سے رشتہ یہ نصف نور کا ہے نصف نور سے رشتہ نبی کے در ہے نبی کا در ہے مگر نعمتیں علی سے ہیں یہ نصف نور کا ہے نصف نور سے رشتہ یہ نصف نور کا ہے نصف نور سے رشتہ نبی کا در ہے مگر نعمتیں علی سے ہیں اور حسن کی سبز قبا سے جلال مہدی تک حسن کی سبز قبا سے جلال مہدی تک خدا کے نور کی سب مشعلیں علی سے ہیں خدا کے نور کی سب مشعلیں علی سے ہیں حسن کی سبز قبا سے جلال مہدی تک خدا کے نور کی سب مسندیں علی سے ہیں اور علی امام ولی جانشین ختم رسل علی امام ولی جانشین ختم رسل پیام حق کی سبھی مسندیں علی سے ہیں پیام حق کی سبھی مسندیں علی سے ہیں اور مشام جام سمایا ہے بس یہی سودا مشام جام سمایا ہے بس یہی سودا نفس نفس میں نبی دھڑکنیں علی سے ہیں نفس نفس میں نبی دھڑکنیں علی سے ہیں اور نماز جاری رہی اور زکوٰۃ کر دی ادا نماز جاری رہی اور زکوٰۃ کر دی ادا سخا و جود کی یہ سرحدیں علی سے ہیں سخا و جود کی یہ سرحدیں علی سے ہیں نماز جاری رہی اور زکوٰۃ کر دی ادا سخا و جود کی یہ سرحدیں علی سے ہیں اور علی کا ذکر ہے وہ جو کمال کا باعث علی کا ذکر ہے وہ جو کمال کا باعث شعور و فکر کی سب رفعتیں علی سے ہیں شعور و فکر کی سب رفعتیں علی سے ہیں اور مقتا دیکھیں کہ میں ذوالفقار ہوں ہر ایک ناسبی کے لیے میں ذوالفقار ہوں ہر ایک ناسبی کے لیے میں ذوالفقار ہوں ہر ایک ناسبی کے لیے میں کیا کروں کہ میری نسبتیں علی سے ہیں میں ذوالفقار ہوں ہر ایک ناسبی کے لیے میں ذوالفقار ہوں ہر ایک ناسبی کے لیے میں کیا کروں کہ میری نسبتیں علی سے ہیں یہ نصف نور کا ہے نصف نور سے رشتہ نبی کا در ہے مگر نعمتیں علی سے ہیں والسلام خدا حافظ